अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला दिलों की धड़कन, हम पर अल्लाह की अता, एहसान और उसकी खुशनुदी हासिल करने का ज़रिया करबला मौला। मौला की बारगाह में मौजूद आप सब के लिए दुआ गो हैं जल्द मौला की बारगाह में आने का शरफ़ हासिल हो। जिस तरीके से आप जानते हैं पीर का दिन है, दो सैयदों, दो सरदारों, इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन सैयदुश्शुहदा अलैहिस्सलाम का दिन इन दो आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम की मेहमान नवाजी में रहे। 24 ज़ुल्हिज्जा 1445 हिजरी कमरी करबला मौला के मुताबिक और पहली जुलाई 2024 ईसवी है, जिसे हम 1 जुलाई 2024 ईसवी कहेंगे। और हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1511 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, उसने एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब फरमाया। आज हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह मनक़बत ख़ां जनाब सैयद हसन मुज्तबा नक़वी साहब फूलनगर लाहौर पाकिस्तान से, और मनक़बत ख़ां कुमैल हैदर कराची सिंध पाकिस्तान से। अल्लाह ताला ने अपने दिनों को इज़्ज़त बख्शी है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की विला के नूर से। जिस तरीके से आप जानते हैं कि आज 24 ज़ुल्हिज्जा है जो मुबाहिला का दिन है। मुबाहिला होता क्या है? देखें, अरबी ज़बान के अंदर अफ़आल औज़ान के एतबार से मानी तब्दील कर लेते हैं, और कुछ को सुलासी मुजर्रद कहा जाता है जो 6 अबवाब हैं। सुलासी मज़ीद फ़ी के 10 अबवाब हुआ करते हैं। बहरहाल सर्फ़ व नहव की बहस करना मकसूद नहीं, बहरहाल उनमें से एक बाब जो सुलासी मज़ीद फ़ी है उनमें से एक बाब मुफ़ाअला के वज़न के ऊपर आता है। मुफ़ाअला के वज़न पर जो बाब आता है वो 2 तरफ़ा होता है। तफ़ाउल और मुफ़ाअला दोनों तरफ़ैन से अमल के ज़ाहिर करते हैं, और मुफ़ाअला बेदून तरतीब तरफ़ैन अमल को ज़ाहिर करता है, और जो तफ़ाउल है उसमें तरतीब का थोड़ा बहुत लिहाज रखा जाता है। लिहाजा मुफ़ाअला के वज़न के ऊपर जो आई बात, तो यहाँ पर बात मुबाहला पे पहुँच गई। मुबाहला 2 तरफ़ा मुबाहला 2 तरफ़ा काम है। अब जिस तरीके से मुशायरा होता है, शायरों के दरमियान होता है, इसी तरीके से ख़ानदानों में कभी बुज़ुर्गवारी आपस में नाप तोल करना शुरू कर दें तो उसे मुफ़ाखरा कहा जाता है। उलमा या मौलवी साहिबान जब दीनी उमूर के ऊपर बहस करें और एक दूसरे पर तफव्वुक तलबी करें तो उसे मुनाजरा कहा जाता है। और मुबाहला का लफ्ज़ कहाँ पर आप मुज़ाकरा, जहाँ पर ज़िक्र को एक दूसरे से चेंज किया जाए और तब्दील किया जाए, मुज़ाकरा कहलाएगा। इसी तरह मुबाहला का जहाँ पर लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाएगा वहाँ पर हक़ पर जो होगा वो ना हक़ पर अपने हक़ को साबित करने के लिए अल्लाह से अज़ाब तलब करेगा, इसे मुबाहला कहा जाता है। अब बात तो 2 गिरोहों के दरमियान थी, तो लिहाजा बात जब हुई मुबाहला की, पुकारा गया फ़मन हाज्जक फ़ीहि मिन बअदि मा जाअक मिनल इल्म फ़कुल तआलौ नदउ अबनाअना व अबनाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल फ़नजअल लअनतल्लाहि अलल कौमिल काज़िबीन। तो जब काज़िबीन पे लानत, फ़नब्तहिल यहाँ पे झूठा जो होगा, बात तय नहीं हो पा रही थी क्या किया जाए, किस तरीके से किया जाए, नतीजा निकालना है, बिलाखिर उम्मत को गुमराही से बचाना है। जब दलीलों पे बात ना आई
नसारा नजरान कहने लगे कि ये अल्लाह के बेटे हैं। फरमाया अल्लाह के बेटे होने की दलील, कहा कि इनके बाप नहीं है। कहा कि अगर बाप ना होना अल्लाह का बेटा होने की दलील है तो जनाब आदम अलैहिस्सलाम और जनाब हव्वा अलैहिस्सलाम ना तो उनके बाबा हैं ना उनकी माँ हैं, फिर उनके बारे में क्या कहोगे? क्या वो खुद खुदा हो गए? माज़अल्लाह, ये मेरे ज़ाती जुमला था। नहीं, ऐसा नहीं है। तो बात किसी तरह किसी करवट ऊँट नहीं बैठा और दलील दी गई कि अल्लाह वो होता है जो अल्लाह कुल हुवल्लाहु अहद को आयात तो सूरह तौहीद जिसे हम सूरह इखलास भी कहते हैं, इसकी पढ़ी गई। कुल हुवल्लाहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद कह दो, अल्लाह एक है। अल्लाहुस समद, अल्लाह बेनियाज है, उसे किसी की ज़रूरत नहीं है। जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ज़रूरतमंद थे, अल्लाह की तरफ नियाज रखते थे। अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद, वो किसी से पैदा भी नहीं हुआ और वो उससे भी कोई पैदा नहीं होगा। जबकि जनाब ईसा अलैहिस्सलाम किसी एक से तो पैदा हुए, गो के बाप नहीं थे उनके। तो जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम के ज़रिए से अल्लाह ताला ने जनाब ईसा अलैहिस्सलाम को जनाब मरियम सलामुल्लाह अलैहा के सदफ़ अतहर में करार दिया, लेकिन उनकी माँ तो थी। लम यलिद वलम यूलद वाली बात में भी यहाँ पे पीछे रह गए। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, उनका कोई अल्लाह का कोई कुफुव नहीं है। जनाब ईसा अलैहिस्सलाम का तो कुफ भी था, लिहाजा आप किस तरीके से कह सकते हैं कि जनाब ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं या वो अल्लाह हैं? सालिसु मिन सलासा, वो तीन में से एक है। नहीं, तुम नहीं कह सकते। और माने नहीं, बात नहीं माने। फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये आयत नाजिल हुई, उन पर ये आयत नाजिल हुई, सुम्मा नब्तहिल फनजअल लानतल्लाहि अलल काज़िबीन, आओ अगर तुम नहीं मानते तो अल्लाह की लानत उस पर करार दें जो कि झूठ बोलने वाले हैं। तय हुआ दिन, अगले दिन पहुँच गए मुबाहले के लिए। अब वो नसारा नजरान अपने सब को ले आए, हर किसी को ले आए। ऐलान जो हुआ मुबाहला का, हर किसी ने समझा कि शायद हम रसूल के ज़्यादा सच्चे दोस्त हैं। यहाँ पे ज़ाहिरी सच्चाई की नहीं, हकीकत सच्चाई की बात हो रही थी। जो सामने सच बोलें, पीठ पीछे कुछ और कहें, वो सच्चे नहीं हुआ करते। सच्चे वो होते हैं जो हर हाल में सच्चे होते हैं। सच्चे वो होते हैं जिन्हें अल्लाह सच्चा कहे। अपने आप को सच्चा कह के सच्चा लक़ब लिखवा लेने से इंसान सच्चा नहीं हो जाया करता। सच्चा वो होता है जिसे अल्लाह तबारक व तआला सच्चा करार देता है, जिसे अल्लाह ताला सच्चा बनाता है। जब बात सच्चों की आई तो लोगों ने अपने आप को सच्चा कहलाने की नाकाम कोशिश ज़रूर की, लेकिन जब हकीकत पे बात आई तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के इख्तियार को वाज़ेह किया, ज़ाहिर किया और लोगों को बताया कि इन अरबाए रसूल और बाकी अरबा खमसा आले अबा में से ये सब मिलकर फरमाया हमारे अलावा कोई भी ऐसा सच्चा नहीं जो रिसालत की गवाही का मूजिब बने, सबब बने, और जिसकी गवाही अल्लाह के नज़दीक काज़िबीन पे लानत कराने के बराबर करार पाए। ऐसा कोई भी नहीं है। लिहाजा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ात अक़दस के साथ साथ अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को भी अपने साथ लिया और इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को साथ लिया और इस्मतुल्लाह हिजाबुल्लाह बीबी सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को भी अपने साथ लिया। ये पांच जब मैदान मुबाहला में पहुँचे तो वो राहिब जो जल्दी से देख ना सकता था, नूर खमसा आले आबा को इस तरीके से उसने महसूस किया कि घबरा के खड़ा हो गया या कहा कि जल्दी से मुझे खड़ा करो और यहाँ से भाग निकलो। कहा क्यों? कहा कि मैं उन्हें देख रहा हूँ। पहले तो बात ये हुई कि अगर ये औरों को ले आए तो माज़अल्लाह नकले कुफ्र नबाशद, अगर ये दूसरों को ले आए तो झूठे होंगे, अगर अपनों को ले आए तो सच्चे होंगे। पहली बात तो यहीं पर ठुकरा दी गई कि ये अब दूसरों को नहीं लेकर आए, अपनों को लेकर आए, क्योंकि जो इंसान सच्चा होता है अपनी हक्कानियत की दलील के तौर पर अपने करीबियों को लेकर आए तो एक दलील ये भी बन जाती है कि ये झूठा नहीं है। लिहाजा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथ अपने सबसे करीब तरीन अजीज़ों को, जिनका अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सच्चा साबित किया, उनको साथ लेकर पहुँचे। नसारा नजरान फ़रार कर गए, फ़िदिया देना कबूल किया और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी जान की अमान लेकर भाग गए।
اور کہا کہ اگر ہم مقابلے میں آئے تو ہماری نسل ابھی ختم ہو جائے گی اور قیامت تک ہمارے اوپر لعنت نازل ہوتی رہے گی، لعنت سے بھی بچے اور عزت بھی حاصل کی، اہل بیت کے مقابلے میں نہ آئے اور بھاگ لیے۔ سبیل عشق علی کی پھوار کہتے ہیں، سبیل عشق علی کی پھوار کہتے ہیں، مباہلے کو غدیری بہار کہتے ہیں۔ سبیل عشق علی کی پھوار کہتے ہیں، مباہلے کو غدیری بہار کہتے ہیں۔ نبی و فاطمہ حسنین و مرتضیٰ کے طفیل، نبی و فاطمہ حسنین و مرتضیٰ کے طفیل، خدا کو دنیا میں پروردگار کہتے ہیں، خدا کو دنیا میں پروردگار کہتے ہیں۔ خیبر شکن بطول و حسن شاہ کربلا، خیبر شکن بطول و حسن شاہ کربلا، لائے ہیں ساتھ کرنے پیمبر مباہلہ۔ خیبر شکن بطول و حسن شاہ کربلا، لائے ہیں ساتھ کرنے پیمبر مباہلہ۔ سمجھے نہ جو غدیر میں اعلان مصطفیٰ، سمجھے نہ جو غدیر میں اعلان مصطفیٰ، نسلوں کو ان کی کر گیا ابتر مباہلہ، نسلوں کو ان کی کر گیا ابتر مباہلہ۔ سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کا مقام، ان کا رتبہ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا بلند بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ ان کے ذات گرامی اور ان کی ذات اقدس کے ارد گرد محور کائنات کو گھماتا ہے اور انہی کے سبب سے کائنات رزق پاتی ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ مولا کا ذکر کرنے کے لیے موجود ہیں نوحہ و منقبت خان جناب سید حسن مجتبیٰ نقوی صاحب، لاہور پھول نگر پاکستان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام قبلہ۔ یا علی مدد، کیسے ہیں جناب؟ مولا علی مدد، آپ کی دعا، آپ سنائیں کیا حال ہے؟ کرم بی بی کا احسان ہے، عید مباہلہ آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ خیر مبارک، آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو۔ خیر مبارک ہو، ہمیشہ ایسی عیدیں منانا نصیب ہو اور سدا سلامت رہیں۔ آپ کے والد صاحب کی وفات کا سنا تھا، بڑا افسوس ہوا، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ آج کا دن خوشی کا دن ہے، چاہوں گا مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کیجئے اور مومنین کے قلوب کو منور تر فرمائیے۔ بسم اللہ، عنایت فرمائیے گا۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا رب الحسین بحق الحسین نشو صدر الحسین بظہور حجت القائم علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد وآل محمد یا قائم علی محمد۔ قبلہ، آج کا میرا جو موضوع ہے انتہائی منفرد موضوع، بسم اللہ۔ مولا علی کی نالین کی شان پڑھنی ہے میں نے، بسم اللہ۔ تو میں شروع کرنے لگا۔ عنایت، بسم اللہ۔ لا ریب لا بیان ہے نالین مرتضیٰ، عظمت میں آسمان ہے نالین مرتضیٰ، وحدت کا ہی نشان ہے نالین مرتضیٰ، دو ہو کے ایک جان ہے نالین مرتضیٰ، ان کی بلندیاں دے مکان سے پار ہیں، یہ مرتضیٰ کے پاؤں میں سجدہ گزارے ہیں۔ واہ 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 واہ۔ نالین مرتضیٰ ہیں یہ نالین مرتضیٰ، نالین مرتضیٰ ہیں یہ نالین مرتضیٰ، واہ۔ کعبے نے اپنے سر پہ سجائیں یہ جوتیاں، آنکھوں سے قدسیوں نے لگائیں یہ جوتیاں، اکثر سرے فلک نظر آئیں یہ جوتیاں، دستے خدا نے آپ بنائی یہ جوتیاں، نالین یہ علی کی ہے عصمت کی چھاؤں میں، پہنائی خود رسول نے حیدر کے پاؤں میں۔ واہ۔
نالین مرتضی ہیں یہ نالین مرتضی، نالین مرتضی ہیں یہ نالین مرتضی، واہ پیروں کی ہم مزاج ہے نالین مرتضی، واہ کیا حسن امتزاج ہے نالین مرتضی، واہ بالاز رواج ہے نالین مرتضی، واہ نبیوں کے سر کا تاج ہے نالین مرتضی، واہ واہ پا کر کمال پائے علی جھومتی ہے یہ، واہ واہ طلبے علی ولی کے صدا چومتی ہے یہ، واہ واہ نالین مرتضی ہیں یہ نالین مرتضی، واہ نالین مرتضی ہیں یہ نالین مرتضی۔ واہ قبلہ واہ اس کلام کے بہت زیادہ شاعر نے مقدس لکھے ہیں، تو میں جلدی جلدی کر رہا ہوں کہ آپ کو میں جتنا ہو سکے سنا سکوں، بسم اللہ تو یہ عنایت مسدس ذرا آپ غور سے سنیے گا، آپ کی نظر۔ عنایت نالین ہے یہ ایسی کہ کونین بھی فدا، واہ زینت پہ ان کی زینت دارین بھی فدا، واہ ان کے نشاں پہ منزل کوسین بھی فدا، واہ ان کے سکوں پہ نبیوں کا ہر چین بھی فدا، اللہ اپنے کمال ذات کی تکمیل کے لیے یہ سجدہ گاہ بن گئی جبریل کے لیے، سبحان اللہ نالین مرتضی ہیں یہ نالین مرتضی، نالین مرتضی ہیں یہ نالین مرتضی۔ سبحان یہ اللہ جو جوتیاں اگر ملائکہ کے پاس آئے تو وہ کیا کریں گی، ہمارے پاس آئے تو ہم کیا کریں گے، یہ میں بسم اس اللہ مسدس میں بیان کرنے لگا ہوں۔ بسم اللہ پالے ملائکہ تو سبھی ان کو چوم لیں، واہ سارے جہاں کے سارے ولی ان کو چوم لیں، واہ کر کے سجود رب جلی ان کو چوم لیں، واہ آدم کو گھر ملے تو ابھی ان کو چوم لیں، واہ رہ کر زمین پہ عرش معلا پہ چھائی ہیں، واہ یہ جوتیاں تو دوش نبوت پہ آئی ہیں، واہ نالین مرتضی ہیں یہ نالین مرتضی، واہ نالین مرتضی ہیں یہ نالین مرتضی۔ واہ اب میں آپ کو وہ شعر سنانے لگا ہوں جو میرا نہایت ہی پسندیدہ مسدس لکھا گیا شاعر کی طرف سے، عنایت تو ذرا سنیے گا۔ بسم اللہ کتنی بلند ہیں یہ کسی کو کہاں خبر، اللہ تکتا ہے آسمان بین کو اٹھا کے سر، اللہ رہتی ہے ہر سفر میں علی کی یہ ہم سفر، اللہ ان کے تلے بچھاتا ہے جبریل اپنے پر، اللہ ڈھانپا کبھی نے جو مسافت کی دھول نے، واہ اپنی ردا سے صاف کیا ہے بطول نے، واہ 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 نالین مرتضی ہیں یہ نالین مرتضی، نالین مرتضی ہیں یہ نالین مرتضی، واہ ہے انتہا کی جوتیاں ہیں انتہا کے پاؤں، واہ اتنے بلند ہو نہ سکے انبیاء کے پاؤں، اللہ جو مرتضی کے ہاتھ ہیں جو مرتضی کے پاؤں، وہ اللہ ہاتھ ہیں خدا کے تو یہ ہے خدا کے پاؤں، ان اللہ سے زیادہ کوئی کہیں محترم نہیں، واہ یہ جوتیاں بھی خانہ کعبہ سے کم نہیں، اللہ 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 نالین مرتضی ہیں یہ نالین مرتضی، اللہ نالین مرتضی ہیں یہ نالین مرتضی، اللہ ممکن نہیں کہ لکھ سکے ان کی کوئی صفات، اللہ ان جوتیوں کے صدقے بنی ہے یہ کائنات، اللہ ان جوتیوں کی حد پہ رہی حد ممکنات، اللہ جاتی ہے ہر مقام پہ ہے در کے ساتھ ساتھ، اللہ عظمت بڑھو کیسے بھلا مجھ فقیر سے، اللہ لپٹی ہوئی ہے پائے جناب امیر سے، اللہ اللہ نالین مرتضی ہیں یہ نالین مرتضی، اللہ نالین مرتضی ہیں یہ نالین مرتضی، اللہ ہر ایک قدم کا ناز ہے نالین
مرتضی واہ دنیا کی چارہ ساز ہے نالین مرتضی اللہ نالین کا جواز ہے نالین مرتضی اللہ نبیوں کی جان نماز ہے نالین مرتضی اللہ جی چاہتا ہے جان سے صدقہ اتار دوں ان پر سے منکروں کے اماموں کو وار دوں اللہ اللہ نالین مرتضی ہے یہ نالین مرتضی اللہ نالین مرتضی ہے یہ نالین مرتضی اللہ رضوان اور نور علی تم کو کیا خبر اللہ نالین مرتضی میں ہے وحدت کا جو اثر اللہ ان میں جڑے ہیں نور ولا کے ہنسی گوہر اللہ ٹکتی نہیں ہے ان پہ تو خورشید کی نظر اللہ رتبے میں ہے سوائے زمین و زمان سے اللہ حیدر کے ساتھ اتری ہے یہ آسمان سے اللہ اللہ نالین مرتضی ہے یہ نالین مرتضی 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 آہا اللہم صلی علی علی محمد محمد وآل وآل محمد وعجل فرجہم سدا سلامت رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے اور یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے جب جب موقع ملا دعوت پیش کرنے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے سدا آباد رہے آپ کا گھرانہ سدا آباد رہیں آپ کی نسلیں ذکر و معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہ السلام سے یہ تھے ہمارے ساتھ منقبت خان جناب سید حسن مجتبیٰ نقوی صاحب پھول نگر لاہور پاکستان سے خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے سدا آباد رہیں سدا شاد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے یقین پروگرام کا وقت منتہا ہونے والا ہے کذب سے جب کہ مباحل ہو صدق اسلام کذب سے جب کہ مباحل ہوا صدق اسلام تھے یہی پنجے تنے پاک برائے اسلام کذب سے جب کہ مباحل ہوا صدق اسلام تھے یہی پنجے تنے پاک برائے اسلام آ گئے سامنے اس شان سے یہ عرش مقام آ گئے سامنے اس شان سے یہ عرش مقام اس کی نوبت ہی نہ آئی کہ ہو تکلیف کلام آ گئے سامنے اس شان سے یہ عرش مقام اس کی نوبت ہی نہ آئی کہ ہو تکلیف کلام چھا گئی غیروں پہ فی الفور یہ ہیبت ان کی چھا گئی غیروں پہ فی الفور یہ ہیبت ان کی یہ صداقت کے نمونے ہیں صداقت ان کی یہ صداقت کے نمونے ہیں صداقت ان کی سید آل رضا صاحب کا یہ کلام تھا جو آپ کے حضور میں نے پڑھا خداوند متعال ہم سب پر اہل بیت علیہ السلام کی ولا کامل رکھے اور ہم سب اہل بیت علیہ السلام کے ولایت کے اظہار کرنے والے رہیں پروگرام کا آخری وقت ہے وہ دوستان جنہوں نے فیس بک کے اوپر میسیجز لکھے یا وہ دوستان جو کہ بعد میں لکھیں گے ان سب کے لیے ڈھیر ساری دعائیں ہیں خداوند متعال آپ سب کو اہل بیت علیہ السلام کی ولا پر دنیا اور آخرت حیات اور بحیات بعد الممات میں قائم دائم رکھے آئیے وقت کے امام کے ظہور کی دعا اللہم عجل ولیک الفرج Say